الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کی یہ 24 نشست ہے اور سورة العلق کی ابتدائی 5 آیتیں جو بطور وحی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغاز میں نازل ہوئی تھی اس کی چوتھی آیت کریمہ الذي علم بالقلم اس سے متعلق ہماری گفتگو ہوئی تھی کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کو قلم کے ذریعے سے سکھایا یعنی با استعانت کے لیے ہے کہ اللہ رب العالمین نے اسے وہ قوت عطا کی کہ اس نے قلم کا استعمال کیا اس کی مدد سے اپنے معافی ضمیر کو لکھا اور اللہ رب العالمین نے انسان کو وہ سب کچھ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا تو اس کے بعد رب العالمین نے فرمایا علم الانسان ما لم يعلم اللہ نے انسان کو وہ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا یعنی الذي علم بالقلم اللہ نے قلم کے ذریعے سے سکھایا اور اس کو وہ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا اللہ رب العالمین نے انسان کو لکھنا پڑھنا کی صلاحیت عطا فرمائی اور لکھی ہوئی جو ساری چیزیں ہیں مکتوبات ہیں وہ پڑھ لیتا ہے وہ سیکھ لیتا ہے وہ جان لیتا ہے وہ بہرحال الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم یہ جو ابتدائی 5 آیتوں میں سے جو 5ویں آیت ہے اس سے متعلق آج ہم گفتگو کریں گے انشاءاللہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ علم الانسان ما لم يعلم اللہ نے انسان کو وہ سکھایا جس کا اسے علم نہیں تھا جسے وہ جانتا نہیں تھا یہاں پر الانسان جو اللہ نے کہا کہ علم الانسان انسان کو اللہ نے سکھایا ما لم يعلم جو وہ نہیں جانتا تھا تو وہ انسان کو سکھایا تو انسان سے کون مراد ہے کیا انسان سے صرف آدم مراد ہے علیہ السلام یا کل انسان مراد ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مراد ہے یقیناً سبھی شخصیات اس کے اندر آ جاتی ہیں قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے ان کی جو تفسیر ہے فتح القدیر الجامع بین فن الروایہ والدرایہ من علم التفسیر اس تفسیر میں آپ نے لکھا کہ اللہ رب العالمین نے جو فرمایا کہ علم الانسان ما لم يعلم کی کہا کہ اس میں ایک قول یہ بھی آتا ہے کہ اس سے مراد آدم ہے علیہ السلام کہ رب العالمین نے فرمایا کہ ما لم يعلم جسے وہ نہیں جانتے تھے یعنی علم آدم الاسماء كلها اللہ رب العالمین نے آدم کو سب سکھایا ہر چیز کا نام انسان کی شخصیت کو لے لیتے ہیں تو ہر عضو کو کیا کہا جاتا ہے اس کو سر کو سر بولتے ہیں آنکھ کو آنکھ بولتے ہیں عربی زبان میں پھر دیگر زبانوں میں اور دیگر جو اشیاء جو ملبوسات ہیں مطعومات ہیں مشروبات ہیں رہن سہن کی جگہیں ہیں سب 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 جو ایک انسان کی لوازمات ہیں سب رب العالمین نے آپ کو سکھایا یہ ایک قول ہے جو قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے لکھا ہے ایک بات یہ بھی آتی ہے کہ اس سے مراد سارے انسان ہیں اور یہی جو ہے صحیح قول ہے یہی درست قول ہے اس کے اندر سارے انسان آ جاتے ہیں امام بغوی ہوں ابن عطیہ ہوں قاضی شوقانی ہوں امام قرطبی ہوں دیگر مفسرین تقریباً بڑی تعداد مفسرین کی بات لکھی ہیں کہ اس سے مراد سب انسان ہیں کہ علم الانسان ما لم يعلم اللہ نے انسان کو وہ سکھایا جس کا اسے علم نہیں تھا اللہ رب العالمین نے انسان کو سکھایا ٹھیک ہے انسان مراد ہے لیکن ما لم يعلم جو وہ نہیں جانتا تھا جو اس کی معلومات میں نہیں تھی کیا نہیں تھی چیزیں کیا سکھایا رب العالمین نے اس کو اس سلسلے میں بہت اہم باتیں ہمیں تفاسیر میں ملتی ہیں قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے وہ جو آیت کریمہ ہے سورة النحل کی جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا کہ اللہ نے تم کو تمہاری ماں کی پیٹ سے نکالا اور تم کچھ نہیں جانتے تھے یہاں تک بات ہو گئی پھر
پھر وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، اللہ رب العالمین نے تعلیم حاصل کرنے کی، معلومات لینے کی نہیں، وہ ذرائع وہ اسباب مہیا فرمایا رب العالمین نے تاکہ آدمی سن سکے، دیکھ سکے، سمجھ سکے. اور السمع کے بعد النطق نہیں کہا، اس لیے کہ جو آدمی سنتا ہے اسی کو نطق کی صلاحیت ملتی ہے، جو سننے سے عاجز ہوتا ہے نطق کی صلاحیت سے بھی وہ محروم ہو جاتا ہے. تو بہرحال اللہ رب العالمین نے کہا کہ تم کو تمہاری پیٹ سے، ماں کے پیٹ سے نکالا اور تم کچھ نہیں جانتے تھے. کیا نہیں جانتے تھے؟ قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے ایک بات یہ لکھی ہے کہ اے لا تعلمون شیئا من منافعکم، کون سی چیزیں تمہیں نفع پہنچاتی ہیں، کون سی چیزیں تمہیں ضرر پہنچاتی ہیں، اس کا تمہیں علم ہی نہیں تھا. اللہ رب العالمین نے دھیرے دھیرے سکھایا آپ کو کہ انسان کو کون سی چیز نفع دیتی ہے، کون سی چیز نقصان پہنچاتی ہے. دمشق کے ایک عالم دین ہیں جو معاصر ہیں، حال حال ہی میں انتقال ہوا، 1927 میں پیدا ہوئے اور 2004 میں انتقال ہوا ان کا. انہوں نے یعنی تفسیر لکھی ہے اس موضوع سے متعلق کہ جو صورتوں کے اعتبار سے پہلی صورت کون سی نازل ہوئی، پھر کون سی، پھر کون سی، انہوں نے بہرحال اس ترتیب کو رکھ کر کے تفسیر کی انہوں نے معارج و تفکر کے نام سے، 15 جلدوں میں ہے جو ہمارے پاس موجود ہے الحمدللہ. ان کا نام تھا عبد الرحمن ابن حسن المیدانی رحمہ اللہ، جامعہ اسلامیہ کے بھی استاذ تھے اور جو ہے مطلب ان کی تفسیر پڑھیے گا، کافی بڑے عالم دین ہیں. آپ نے اپنی تفسیر میں ایک بات یہ لکھی ہے کہ علم الانسان ما لم يعلم، اللہ نے انسان کو وہ سکھایا جو اس کا اسے علم نہیں تھا، جو جانتا نہیں تھا. یعنی اللہ رب العالمین نے انسان کو وہ قوتیں عطا کی جس سے وہ حاصل کرتا ہے، سیکھتا ہے، دیکھتا ہے. کہا کہ دو طرح کی قوتیں اللہ نے عطا کی، دو طرح کی صلاحیتیں. ایک وہ صلاحیتیں ہیں جسے حواس ظاہرہ کہتے ہیں، اور کچھ ایسی صلاحیتیں جو حواس باطنہ ہیں. یعنی حواس ظاہرہ، اللہ رب العالمین نے ایسی چیزیں قوتیں عطا کی ہیں انسان میں جیسے انسان مرئیات یعنی دیکھتا ہے اپنی آنکھ سے، اپنے کان سے سنتا ہے، اپنی زبان سے ذائقہ معلوم کرتا ہے، اپنی ناک سے وہ محسوس کر سکتا ہے، اسی طرح سے اپنے ہاتھ سے، اپنے پیر سے، اپنے بدن کے دیگر اعضاء سے وہ لمس کر کے، چھو کے معلوم کر سکتا ہے. گویا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو وہ سب چیزیں عطا کی. ہم دیکھتے ہیں کہ بالکل چھوٹا بچہ، شیرخوار بچہ بھی ٹھنڈ کو، گرم کو محسوس کرتا ہے، سردی گرمی محسوس کرتا ہے. کیا کس چیز میں مٹھاس ہے، کس چیز میں کڑواہٹ ہے، کس چیز میں کون سی چیز نمکین ہے، وہ کون سی چیز پھیکی ہے، وہ اپنی زبان سے چھوٹا بچہ ہی سے. کیوں؟ رب العالمین نے وہ چیزیں عطا کی، ایسے سیکھتا ہے وہ، ایسے معلوم کرتا ہے، ایسی چیزیں حاصل کرتا ہے. ویسے ہی اللہ رب العالمین نے کچھ ایسی کیفیات، ایسے آلات بھی اللہ نے ہمارے اندر رکھے ہیں جو عواطف ہیں، جذبات ہیں، احساسات ہیں، مشاعر جنہیں کہتے ہیں، کہ جس سے انسان وہ بھی سیکھتا ہے، محسوس کرتا ہے کہ کون مجھے محبت سے پیش آ رہا ہے، کون مجھ سے کراہت کر رہا ہے، کون مجھ سے بغض رکھتا ہے، کون مجھ سے راضی ہے، وہ دیکھ کر کے وہ محسوس کرتا ہے. وہ اللہ رب العالمین وہ رکھا ہے اس کے اندر، کون مجھے لذت یعنی اور مجھے آسانی مجھے مہیا کر رہا ہے اور کون مجھے الم اور زخم دے رہا ہے. انسان اپنے جذبات سے محسوس کرتا ہے، باتوں سے محسوس کرتا ہے، تحریر سے محسوس کرتا ہے، کسی کے چہرے کے تیور سے، کسی کے چلنے پھرنے سے محسوس کرتا ہے کہ یہ میرے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کے اندر اس طرح کی صلاحیتیں رکھی ہیں کہ علم الانسان ما لم يعلم میں یہ سب چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں. لیکن سوچنے کی، غور و فکر کی بات یہ ہے کہ علم الانسان ما لم يعلم میں صرف اتنی سی باتیں ہیں کہ مجھے کون سی چیز کھانے سے صحت ملتی ہے، کس چیز سے میں بیمار پڑ جاتا ہوں، مجھے سونا کیسے ہے، مجھے جاگنا کیسے ہے، مجھے پہننا کیسے ہے، مجھے ملاقات کیسی کرنی ہے، مجھے اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسے رہنے ہیں، اور مجھے کیا سودا خریدنا ہے، کیا مجھے جو ہے کون سی چیز بیچنی ہے، مجھے کس راستے پہ جانا ہے. یہی چیزیں ہیں جو اللہ نے ہمیں سکھائی ہیں اور اسی لیے ہمیں اللہ نے پیدا کی. علم الانسان ما لم يعلم میں اتنی ہی چیزیں آ جاتی ہیں؟ نہیں، یہ تو عام سی چیز ہے. اللہ رب العالمین نے علم الانسان ما لم يعلم میں اس سے کئی بڑی چیز رکھی ہے. وہ ہے کون سی چیز ہمیں اس دنیا میں نفع پہنچاتی ہیں اور کون سی چیز ہمیں آخرت میں نفع پہنچاتی ہیں، کون سی چیز ہمیں دنیا میں نقصان پہنچاتی ہے، کون سی آخرت میں نقصان پہنچاتی ہے. اللہ رب العالمین نے انسان کو وہ بھی سکھایا کہ کون سی چیزوں سے اللہ کے قریب لے کے جاتی ہیں، کون سی چیزوں سے اللہ سے دور کر دیتی ہیں، جنت کو کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے، جہنم سے کیسے بچا جا سکتا ہے.
کون سے ایسی امور ہے جن سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے؟ یہ بدرج اولا اس کے اندر ہیں. یہ عام انسانوں کے سوچنے کا جو انداز ہے وہ نہیں ہونا چاہیے کہ انسان دھیرے دھیرے سیکھتا ہے. ایک سال کا ہوتا ہے، دو سال کا بچہ، تین سال کا بچہ، دس سال کا، پندرہ سال کا، اور پھر دھیرے دھیرے تیس سال کا ہو جاتا ہے، چالیس سال کا ہو جاتا ہے، پچاس اور ساٹھ سال کا ایک مجرب انسان بن جاتا ہے دھیرے دھیرے. تو کیا یہی چیزیں جو عام انسان جو اس کی جو شرح میں بیان کرتی ہیں وہی باتیں ہمیں بھی بیان کرنی ہیں؟ علم الانسان ما لم یعلم میں بس اسی سطح کی بات کی گئی ہے؟ ہرگز نہیں. وہ تو عام سی امور ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ چیزیں جانوروں میں بھی بدرج اتم رکھی ہیں. آپ دیکھیں نا، ایک امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جو ہے یعنی حافظ ابن کثیر نے نقل کیا ہے ان کے اس قول کو رحمہ اللہ، کہ ایک انڈا ہے چاروں طرف سے بند ہے، اس کی جو گولائی ہے یا اس کی جو شکل ہوتی ہے سمجھ لیجیے کہ جو ہے چاروں طرف سے بند ہے، اور پھر ایک میعاد، ایک مقررہ وقت کے بعد وہ جو ہے پھوٹتا ہے، اس میں سے ایک زندہ مخلوق نکل کے آتی ہے. اللہ اکبر. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے اندر ایسی صلاحیتیں رکھ دی ہیں کہ اس کے لیے بھوک اور پیاس کیا ہے، اس کو چلنا کیسے ہے، اس کو دھیرے دھیرے دوڑنا کیسے ہے، کس کس کے پیٹ سے جو ہے وہ انڈے کی شکل میں نکلا ہے، وہ وقتی طور پر ہی صحیح، اس کی ماں کون ہے، کس کے ساتھ رہے گی وہ، کس کے ساتھ چلنا پھرنا سیکھے گی وہ، کیسے سیکھے گی وہ مخلوق. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب یہ چیزیں ان کے اندر دیگر جانوروں میں اللہ رب العالمین نے رکھی ہیں تو وہ چیزیں انسان میں بھی ہیں. ایسی کوئی خاص مطلب ممتاز کرنے والی چیز نہیں رہ جائے گی. ہمیں ممتاز کرنے والی چیز اللہ نے جو سکھائی ہے وہ یہ کہ ہم اللہ کی قربت کیسے حاصل کریں، اللہ کی رضا کیسے حاصل کریں، یہ بہت اہم چیز ہوتی ہے. اسی لیے قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے کہا کہ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، یعنی لا تعلمون بما اخذ علیکم المیثاق. تمہیں جب ماں کے پیٹ سے تم نکلے، جو رب العالمین نے الست بربکم جو عہد ہم سے لیا تھا ہر انسان سے، فرد فرد سے، جسے ہم نے کہا تھا کہ تو ہی ہمارا رب ہے، کیوں نہیں تو ہی نے ہمیں پیدا کیا ہے، تیری ہی عبادت کرنی ہے. ابھی پیدا ہونے کے بعد اچانک تمہیں وہ سبق نہیں معلوم ہے. رب العالمین نے ایسے ماحول، ایسے دنیا کی اتنی ساری کائنات اللہ نے بنا رکھی ہیں، یہ سب چیزیں پھر تم اپنے آپ میں سوچ سکتے ہیں، پوری کائنات میں غور کر سکتے ہیں. اللہ نے انبیاء کو بھیجا، کتابیں نازل کی، اللہ نے سوچنے کی، وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون، یعنی لعلکم تتوحدون، یہ تم موحد بن جاؤ، یہ معنی ہے اس کا. مقاتل ابن سلیمان نے یہی تفسیر کی ہے اس کی رحمہ اللہ، لعلکم تشکرون، یعنی تم شکر گزار بن جاؤ. کیا مطلب؟ اللہ کی مطیع و فرما بردار بن جاؤ، اللہ کے دین کو قبول کر لو. تو اللہ رب العالمین نے ہم کچھ نہیں جانتے تھے، علم الانسان ما لم يعلم میں سب سے بڑی چیز یہ آتی ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کو پہچانیں، اللہ کے ناموں کو جانیں، اللہ کی صفات کو جانیں، اس کی عبادت کیسی کی جائے وہ معلوم کریں. اللہ نے وہ سکھائے، وہ اسباب و ذرائع اللہ نے رکھے ہیں. قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے ایک اور قول یہ بھی لکھا ہے کہ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، یعنی لا تعلمون شیئا بما قضا به علیکم من السعادت والشقاوہ، کہ تمہاری سعادت مندی، تمہاری بدبختی کن چیزوں میں ہیں تم نہیں جانتے تھے، دھیرے دھیرے سکھایا رب العالمین نے تم کو. صرف اتنی بات نہیں ہے کہ یہ چیز ایسی ہے جو زہر ہے میں کھاؤں گا تو میں مر جاؤں گا، یہ چیز ایسی ہے جو بہت ہی صحت کے لیے مفید ہے میں کھاؤں گا تو صحت مند ہو جاؤں گا. اس سے کہیں اہم چیز رب العالمین نے جو ہمیں سکھائی ہے یا سکھانے کے ذرائع جو اللہ نے رکھے ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ وہ چیز ہے جو مجھے ہمیشہ کے لیے جہنم پہنچا دے گی، یہ وہ چیز ہے جو وقتی طور پر ہی صحیح مجھے جہنم میں لے کے جا سکتی ہے یا قبر میں میرے لیے نقصان دہ چیز ہو سکتی ہے. یہ سکھائے ہیں رب العالمین نے، یہ اس سے بھی زیادہ اہم چیز ہے جو عام دنیاوی مسائل سے بڑھ کر کے ہے. امام بغوی رحمہ اللہ، حسین ابن مسعود نام ہے ان کا، معالم التنزیل جو ان کی تفسیر ہے 516 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، انہوں نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہ علم الانسان ما لم يعلم، یعنی انہوں نے لکھا کہ من انواع الہدا والبیان، ہدایت کے کیا کیا نوعیتیں ہیں، رب العالمین نے شریعت کو جو مختلف انداز میں بیان کیا ہے وہ سکھایا رب العالمین نے وقت وقت پر، وہ اسباب اللہ رب العالمین نے رکھے ہیں، وہ معاشرہ رب العالمین نے عطا فرمایا ہے جس سے ہم یہ سیکھیں کہ ہمارے لیے ہدایت کس میں ہے، ہم کیسے گمراہ ہو سکتے ہیں، کیسے گمراہی سے بچیں. اسی لیے تو سورۃ الفاتحہ کے اندر اللہ رب العالمین نے ایک ہی دعا سکھائی اور ہمارے لیے پیٹ بھرنے کی دعا سکھائی، کیا کہ اللہ ہم کو دو لقمے دے دے،
سورۃ الفاتحہ کے اندر اہدنا الصراط المستقیم، اللہم ارزقنا، نصر اللہ العافیہ، یا اس جیسی دیگر دعائیں ہیں جو کبھی کبھار عام انسانوں کو بھی بغیر مانگے دے دی جاتی ہیں، کافروں کو بھی دے دی جاتی ہیں. نہیں، ہمارے لیے جو سب سے اہم چیز ہے اس کی دعا سکھائی رب العالمین نے، وہ ہمارے لیے اہم چیز ہے، وہ سکھایا اللہ تعالیٰ نے ہمیں. علم الانسان ما لم يعلم، میم عام جو ہماری دنیا گزارنے کے لیے جو چیزیں ہیں اس سے اہم، اس سے کہیں زیادہ جو ضرورت ہماری ہے وہ رب العالمین نے ہمیں سکھائی ہیں اور وہی ہمارے لیے معنی رکھتی ہیں. اس میں کبھی اس سے کبھی پہلوتے نہیں برتنی چاہیے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو فرمایا، واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا یا علم الانسان ما لم يعلم، میں اس میں سب چیزیں آ جاتی ہیں، دنیاوی اعتبار سے بھی، اخروی اعتبار سے بھی. قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے لکھا کہ عربی زبان کا جو قاعدہ ہے، یعنی اصول فقہ کا جو استخراج کیا ہے اہل علم نے، کہ اگر کوئی اسم ہو اور وہ اسم نکیرہ ہو اور نفی کے سیاق میں آتا ہو تو پھر عموم کا معنی آتا ہے کہ لا تعلمون شیئن، تم کچھ نہیں جانتے تھے، تو اس میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں، دنیاوی اعتبار سے بھی، اخروی اعتبار سے بھی. رب العالمین نے سب اسباب رکھے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی لیے بیان فرمایا سورۃ الدہر کی ابتدا میں، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، یعنی فجعلناه سميعا بصيرا نبتليه، ایسے ہے ہم نے اسی ہم وہ کچھ حیثیت نہیں تھی اس کی، ہم نے انسان کو پیدا کیا، سميعا بصيرا بنا دیا ہم نے اس کو، سننے والا دیکھنے والا. ایسا کیوں کہ ہم نے صرف سننے کی حد تک، صرف دیکھنے کی حد تک نہیں، کہا کہ ان ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، اس لیے ہم نے دیا ہے وہ، اس لیے ہم نے وہ آلات دی ہیں، ورنہ یوں ہی نہیں دی ہیں. ایسے نہیں ہے کہ میری سماعت بہت عمدہ ہے، میری بصارت بہت تیز ہے، یوں ہی نہیں دی رب العالمین نے، اس لیے عطا کی ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ البلد میں، الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین، کیوں یہ سب عطا کیا رب العالمین نے؟ وہدیناہ النجدین، ہم نے راہ حق اور باطل کی راہ ہم نے دونوں بتلا دی ہیں آپ کو، اسی لیے ہم نے آنکھ دی ہیں، اسی لیے زبان اور ہونٹ دیے ہیں، اسی لیے چلنے پھرنے کی طاقت دی ہیں. یہ بہت اہم چیز ہے جسے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. آغاز وحی کے طور پر ایسی کون سی انوکھی بات تھی جو اللہ رب العالمین نے اس معنی میں کہ علم الانسان ما لم يعلم، صرف امور زندگی کی اگر بات ہوتی تو سب واحد ہو گئے ہوتے. ہاں، اللہ ہی نے سکھائی ہیں. نہیں، تنبیہ مقصود ہے کہ تم صرف تمہارے جو معاش کی جو زندگی ہے اسی میں تم سرگردہ ہو. شعیب علیہ السلام کی قوم معاشی اعتبار سے کتنی مستحکم تھی، بھلے ہی اس میں دھاندلی تھی، اونچ نیچ تھی، ناپتول میں کمی کیا کرتی تھی، لیکن اس میں اتنی مہارت تامہ، اتنی عمدگی، اتنی نفاست، اتنی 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 تیزی تھی ان کے اندر. لیکن شعیب علیہ السلام نے جب ان کے سامنے آخرت کی بات رکھی، توحید کی بات رکھی، اللہ کے دین کی بات رکھی، تو کہا کہ یا شعیب ما نفقہ کثیر مما تقول، کیا کہہ رہے ہیں ہم، یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. یعنی آپ کی چالاکیاں اللہ نے جو عطا کی ہیں، سمجھ بوجھ جو اللہ نے عطا کی ہے، پورے معاشرے میں تجارت میں اٹھان لانے کے لیے، آپ کی تجارتی منڈیوں کو بڑھاوا دینے کے لیے، اور اللہ کی عبادت کی بات کی جاتی ہے، اللہ کی دین کی بات کہتی ہے، کہتے ہیں ماں نفقہ کثیر مما تقول، کیا کہنے سمجھ ہی نہیں آ رہا ہم کو. سبحان اللہ العظیم. تو علم الانسان ما لم يعلم میں دنیاوی اعتبار سے کیسے گزارنا چاہیے وہ تو اللہ نے سکھائے ہی ہیں، لیکن اس سے کہیں زیادہ جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے، جس کے اللہ نے جنت بنائی، جہنم بنائی، جس کے لیے اللہ نے اتنی بڑی کائنات بنائی، اتنا عظیم انسان کے اندر اتنی عظیم چیزیں جو اللہ نے رکھی ہیں، وہ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے البیان والہدا کے انواع اللہ نے سکھائے، رائے حق کے اللہ رب العالمین نے، مطلب جو چیزیں ضرورت ہیں وہ رب العالمین نے سکھائے ہیں. بہرحال جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں بطور تنبیہ کے، دو باتیں میں آپ کے سامنے کر دیتا ہوں. ایک بات یہ ہے کہ دیکھیں، کچھ چیزیں ہوتی ہیں جس کا آپ رد بھی نہ کریں تو بھی چلے گا، کیونکہ اتنی واضح ہوتی ہیں باطل ہونے میں وہ، کہ آپ رد بھی نہ کریں تو وہ چیز باطل ہے، لیکن وہ میرے اور آپ کے نزدیک کبھی کبھار انسان اتنی سطحیت پہ اتر جاتا ہے کہ اسے ایک بہت بڑا درجہ دے دیتا ہے. ہم نے بچپن میں جب ہم قرآن مجید حفظ کر رہے تھے، میں اپنی بات بتلاتا ہوں، کہ ایک صاحب کی میں تقریر سن رہا تھا،
وائز تھے اور آ کر کے تقریر کر رہے تھے، اور انہوں نے کہا کہ جو ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ نے جب اپنی ماں کے پیٹ میں تھے تو جو ہے انہوں نے 15 پارے حفظ کر لیے تھے جب ماں کے پیٹ سے وہ نکلے، وہ جب ان کی ولادت ہوئی نہیں، اس وقت ہمارے دل میں جگہ بیٹھ گئی تھی، وہ جگہ بنا لی تھی اس چیز نے، اور تعجب ہو رہا تھا کہ ایسے بھی ہوتا ہے کیا، بات نہیں آسان سی نہیں ہے، ہم ایک تحقیق کے میدان میں ہیں، اللہ نے ہمیں ہدایت دی اور جو ہے ہم ٹھوس انداز میں چیزوں کو لیتے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے سلفی ہیں، اہل حدیث ہیں ہم الحمدللہ، لیکن میں ان لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں، ان مسلمان بھائیوں کی بات کر رہا ہوں جو جہالت میں ہیں، جو چھوٹی چیزوں کو بہت بڑی سمجھ لیتے ہیں، ان کے نزدیک یہ بہت معنی رکھتی ہے یہ چیز، ابھی ہم سوچتے ہیں کہ پورا قرآن حفظ کر کے کیوں نہیں آ گئے، وہ 15 پارے ہی کیوں، نصف قرآن ہی کیوں، ایک مذاق خیز بات ہو جاتی ہے، لیکن جب ہم دیکھیں اصل سے ہٹتے ہیں تو کتنی چھوٹی چیزوں کو ہم بڑی سمجھ لیتے ہیں۔ اللہ نے کہا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، جبکہ ان کے پاس وہ چیز ایک مستند بن جاتی ہے، کیوں؟ اصل سے دور ہونے کی وجہ سے انسان چھوٹی چیزوں کو بھی، مطلب سبحان اللہ کتنی نادانی ہے۔ دیکھیے ایک تنبیہ ہے، ایک دوسری تنبیہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو ہمارے لیے سواریاں پیدا کی ہیں اس دنیا کے اندر، سورۃ النحل کا آغاز پڑھ کے دیکھیے آپ، اللہ تعالیٰ نے کہا والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا، اللہ نے خچر، گھوڑا اور جو گدھے وغیرہ کیوں، ہم اللہ نے ہمارے لیے پیدا کی ہیں تاکہ ہم اس پہ سواری بھی کریں، وہ ہماری زینت کا ذریعہ بھی ہمارے لیے ہے۔ وہ اللہ نے کہا کہ ویخلق ما لا تعلمون، اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ بھی چیزیں پیدا کرتا رہے گا جسے تم نہیں جانتے ہیں، یعنی ایسی بات ہے اس میں کہ جو ہے اللہ رب العالمین نے بہت ساری چیزیں بیان کی ہیں کہ یہ جیسے سورج ہے، آسمان ہے، چاند ہے، زمین ہے، ہوا ہے، پانی ہے، جیسے انسان پیدا ہونے کے ساتھ ہی دیکھتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، لیکن بہت ساری چیزیں ہمارے پیدا ہونے کے بعد بھی پیدا ہوتی رہتی ہیں، بہت ساری چیزیں انسانوں میں سے بھی، جانوروں میں سے بھی، دیگر اللہ رب العالمین کے مخلوقات میں سے بھی، تو ایسی بھی ہے کہ علم الانسان ما لم يعلم، آج وہ چیز نہیں تھی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ، دیکھیے بہت ساری سواریاں قدیم زمانے میں نہیں تھی، بات صرف صحابہ کی نہیں ہے، اس دور کے عام کفار نے بھی نہیں دیکھا تھا نا، وہ اس دور کے عام انسانوں بھی نہیں دیکھا تھا، صرف صحابہ کی بات نہیں ہے، صرف علماء کی بات نہیں، کسی قدیم زمانے میں کسی انسان نے نہیں دیکھا تھا وہ، لیکن اس زمانے میں سب دیکھ رہے ہیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے مطلب تخلیق بھی ایسے کرتے رہتا ہے کہ جو انسان کے علم میں نہیں ہے وہ دھیرے دھیرے اس کے علم میں وہ بھی چیز آتی ہے، ضروری نہیں کہ جو یہ سارے معلومات جو ہم جو جدید ٹیکنالوجی دیکھ رہے ہیں وہ وہی اعتبار سے ممتاز ہوں گے جنہوں نے اسے حاصل کیا ہو لیا ہوں، نہیں، یہ عام چیزیں ہیں، اس کا تعلق اس کی فضیلت سے نہیں اس انسان کی کہ یہ چیزیں اسے میسر نہیں تھیں، تو اصل چیز جو ہے ہدایت ہے، وہ جس دور میں ہو جہاں بھی ہو اسے مل جائے، وہ اصل معاملہ ہے رب العالمین کی طرف سے۔ بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے ایک اشارہ آپ کو یہ کر دوں کہ علم الانسان ما لم يعلم، آغاز وحی کے طور پر علم الانسان، انسان سے مراد کون ہیں؟ بعض مفسرین نے کہا کہ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اللہ کے رسول ہیں تو پھر ما لم يعلم کی تفسیر میں کیا باتیں آئیں گی، وہ انشاءاللہ آنے والی نشست میں آپ کے سامنے باتیں رکھوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو ہمارے لیے ذخیر آخرت بنا دیں، ہمارے اساتذہ کو، ہمارے معاونین کو، ہمارے والدین کو، ہمارے بیوی بچوں کو، اور جو ہے اللہ ہم سے راضی ہو، آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔